शेख रशीद अहमद साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, वेरी गुड मॉर्निंग टू यू जी। खान साहब की हम यही बात कर रहे थे कि एक जाहिर है कि वो लचक दिखा रहे हैं और उन्होंने ये कहा है कि अब वो किसी से भी बात करने को तैयार हैं। तो अब इसका मतलब है कि पीडीएम में शामिल जो जमातें हैं उनसे बात हो सकती है खान साहब की? बड़ा मुश्किल सवाल अल्लाह सुबह आपने कर दिया। वो बात उससे करना चाहते हैं जो असल में कठपुतलियों से बात नहीं करना चाहते। अच्छा। और जो अपने अपने अब निशान पर उतर गए हैं। आप देखें ना, 13 पीडीएम का तो जनाजा निकल गया, 7 पार्टियों ने तो अपने इलेक्शन पर कागजात दाखिल करा दिए। पीछे 6 पार्टियां जो हैं उनके मुझे नाम ही नहीं आते। अच्छा। और बल्कि 6 पार्टियों ने कराए हैं, 7 के नाम नहीं आते। सो हालात जो हैं, अभी तक स्टाफ लेवल की मीटिंग नहीं हो रही आईएमएफ की, लेकिन एक अच्छी बात कल कही है प्राइम मिनिस्टर ने, और जो अच्छी बात कही जाए उसकी तारीफ करनी चाहिए। और इसहाकदार ने कि हम पाकिस्तान के अपने एटमी मिसाइल जो हैं और जो हमारी टेक्नोलॉजी है वो किसी कीमत पर भी उस पर समझौता नहीं होगा। क्या बात है। यानी ये एक ऐसी खबर है जिससे कि लोगों को सुकून हुआ, क्योंकि अभी वो मरीना कौन सी आई थी तो बड़ी बातें शुरू हो गई थी कि पाकिस्तान का एटमी और मिसाइल प्रोग्राम भी कहीं आईएमएफ की भेंट न चढ़ जाए। और ये एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि पाकिस्तान का जीना मरना और दिफा जो है उसके असासे हैं। हम भूखे नंगे रह सकते हैं लेकिन अपनी दफाई सलामती से आंखें नहीं चुरा सकते। बाकी सियासत के 90 दिन हैं, लोगों ने कागजात दाखिल कराने शुरू कर दिए। लेकिन शेख साहब माहौल तो नहीं लग रहा कोई ऐसा कि इलेक्शन हो रहे हैं आपके ख्याल में? अब आप लोगों के तो अब इतवार के जलसे का भी नहीं पता कि वो होना है कि नहीं होना है, उसके लिए तो इजाजत मिली ही नहीं शायद आपको अभी तक। इतवार को नहीं मिलेगी तो अगले इतवार को मिल जाएगी। जल्दी तो क्या है, मेरा मतलब है अब वो जमाना चला गया है कि जब हम सारी रात अखबारों के दफ्तरों में बैठे थे सिंगल अखबार की खबर लगाने के लिए। लेकिन हम सुबह 3 बजे कापी जाती थी, 3:30 बजे उठ के आते थे कि 2 लाइनें लग जाएं। हमें 7 साल कैद हुई तो बैक पेज पे 5 लाइनों की खबर थी, राह हुए तो फ्रंट पेज पे खबर थी। यहाँ तो मेरा मतलब है सारे मुल्क के पास काम ही कोई नहीं सिवाय मीडिया खेलने के। हर एक की जेब में टेलीफोन है, 7-8 करोड़ नौजवान के पास हर कोई तजियाकार है। हर कोई एंकर भी है। ऐसा है सर, बिल्कुल ऐसा है। यूट्यूब की हद तक ही सही, लेकिन कहा चेक करें शेख साहब का, हर कोई एंकर भी है। शेख साहब अब फिर क्या होता हुआ लग रहा है? अब फिर बात तो वही होगी, क्योंकि हम ये समझ रहे थे 15 दिन तक की बात है जी। 28 तारीख तक पता लग जाएगा क्या कट्टी कट्टा निकलता है। फिर तो हालात खराब हो जाएंगे। 90 दिन का मार्जिन है। फिर आइन के मताहत हैं सारे अदारे भी और सारी सिक्योरिटी भी। वजारत दाखिला की क्या मजाल है कि सुप्रीम कोर्ट को कहे मैं सिक्योरिटी नहीं दे सकता। हम कतर को सिक्योरिटी दे सकते हैं जनाब, हम यूनाइटेड यूएन को दे सकते हैं, हम सन सिटी को दे सकते हैं, कांगो को दे सकते हैं। मैं पता नहीं कितने मुल्कों के आपको नाम लिखा दाखिला ने नहीं कहा सर, दिफा ने कहा है। दिफा नहीं कहा है, पर दिफा ने जो कहा है वो बस अब मैं उनके वालिद की वजह से एहतराम करता हूँ, क्या जवाब दूँ। लेकिन मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले पे अमल कराएगी, वरना अगर सुप्रीम कोर्ट की इज्जत भी रुल गई तो फिर ये सारा मुल्क ही रुल जाएगा। अब पाकिस्तान की सारी जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर है। वो इनको लंबा डालेगी, लितर मारेगी, 100 लितर मारेगी और 10 गिनेगी कि जाओ और इलेक्शन कराओ। वरना हल क्या है जी? वैसे ही रात के अंधेरे में आके बैठ गए और कहते हैं हमने रियासत को अपनी सियासत को कुर्बान किया है। तो यार तुम तो रियासत को कुर्बान करने लगे हो। सियासत तुम्हारी है क्या थी? तुम तो माफी मांग के 50 रुपए के स्टाम्प देकर गए और तुम्हारा लीडर अभी तक नहीं आ रहा। दुनिया में सबसे बड़ा डरपोक और भगोड़ा जो शख्स है उसका नाम है नवाज शरीफ। उसका माफीनामा मैं इलेक्शन के करीब जारी करूंगा। मेरे पास काफी पड़ी है, सऊदी अरब जाने वाला, जिसमें सारे मर्दों के दस्तखत हैं, जो कहते हैं बहादुर आदमी है। और जो प्लेटें ऊपर नीचे हुई वो भी सारी दुनिया को पता है। लोग, अच्छा मैं भी ये बात कर रहा था उस दिन, आपसे बात हो रही थी और बाकी लोग भी ये बात करते हैं कि वो तो चलो परवेज मुशर्रफ साहब को तो लोग डिक्टेटर करार दें कि जी आइन तोड़ा और उसके बाद एक वजीर आजम को माजूल करके भेजा, तरीकेकार ठीक नहीं था। लेकिन अभी तो अपनी मर्जी से गए ना, तो ये ज्यादा संगीन बात है कि आने को तैयार नहीं है। उसका ख्याल था, पता नहीं, मुझे नहीं पता ये लंदन पे डैन इमरान खान क्या कहता है, क्योंकि मैं जाऊंगा तो पूछूंगा कि इसके कौन कौन से पार्टनर है लंदन प्लान के। हाँ ये है और असल लंदन
ہے جی ہے کیا یہ کیونکہ یہ لندن پلان جب سے میں پیدا ہوا ہوں اس کا نام سنتا آ رہا ہوں جب سے میں اسکول سے سیاست میں ہوں، تو ذرا اس دفعہ بھی پوچھوں کہ اس کا مرچ مسالہ کون ہے اس لندن پلان کے؟ خان صاحب نے ہمیں یہ بتایا کہ اس میں یہ بھی ہے کہ جیل میں ڈالا جائے تب نواز شریف آئیں گے، تو کچھ یہ پلان بھی ہے پھر؟ اب آج پتہ بھی نہیں، میں خان صاحب کو یہ بات بار بار کہتا ہوں کہ جیل میرا سسرال ہے، جیل میں جانے سے عزت ملتی ہے، وہ جیلیں ختم ہو گئی جہاں بجلی نہیں ہوتی تھی، پانی نہیں ہوتی تھی، سر وہ تو آج اپنا بہتر سسرال جیلیں ہیں۔ سمجھ رہے میں ہیں ابھی 16 دن لگا کے آیا ہوں، کل میری ضمانت منسوخی کی درخواست انہوں نے کی ہے پنجاب حکومت نے، میں تو دھوم دھام سے سسرال جاؤں گا اگر کل میری بیل کینسل ہو جاتی ہے تو خان صاحب میں تو کوئی مزاحمت نہیں کروں گا، وہیں سے چلی جاؤں گا جہاں سے کینسل ہوگی۔ اچھا خان صاحب یہ کہتے ہیں وچ از اے گڈ تھنگ کہ میں ابھی شروع میں یہی کہہ رہا تھا کہ وہ آپ کارکنوں کی سن رہے ہیں، کیونکہ پہلے آپ کو پتا ہے کہ فیصلے ہوتے تھے اور ہمارا شکوہ یہی ہوتا تھا کہ عوام طاقت کا سرچشمہ تو انہیں کہا جاتا ہے لیکن فیصلے بند کمروں میں ہوتے ہیں، مذاکرات ہوتے ہیں یا اس کے بعد ڈسکشن ہوتی ہیں، وہ 3-4 لوگوں کی ہوتی ہیں۔ اب خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس لیے گرفتاری نہیں دی کیونکہ مجھے کارکنوں نے منع کر دیا تھا کہ مار دیں گے، تو اچھی بات ہے کارکنوں کی سن رہے ہیں خان صاحب۔ دیکھیں خان صاحب نے یہ الزام تو بہت پہلے جس میں 6 کیسز مجھ پہ ہوئے ہیں اس پر ڈیفرمیشن کا کیس ہوا ہے، میں کمزور پولیٹیکل ورکر ہوں، آصف زرداری اور بلو رانی نے 6 شہروں میں مقدمے کیے ہیں کہ آصف زرداری یہ عمران خان یہ کہتا ہے کہ آصف زرداری نے 2 بندے انگیج کیے ہیں ان کو قتل کرنے کے لیے، اور اب تو وہ اس سے بھی آگے بڑھ کے کہتے ہیں کہ بھئی انہیں مار دیا جائے گا۔ مارنے والی ذات تو اللہ کی ہوتی ہے جی، میرے پہ 4 خودکش حملے ہوئے، میری لال حویلی کے بعد 6 نوجوانوں کی تصویریں لگی ہیں جو میرے ساتھ حملوں پہ شہید ہوئے، پر جو ذل شاہ کا کیس ہوا ہے لاہور میں اس نے سارے پاکستان کو ہلا کے رکھ دیا۔ یہ پاکستان پرانا پاکستان نہیں ہے، یہ نیا پاکستان ہے۔ تو شیخ صاحب اگر اب یہ تعمیل کرانے آتے ہیں، جیسے کہ ایک بار پھر جو وارنٹ گرفتاری ہیں وہ بحال ہو گئے ہیں، تو خان صاحب پھر سرنڈر کر رہے ہیں؟ انڈر ٹیکنگ بھی دی ہوئی ہے، انڈر ٹیکنگ آج تو انہوں نے کہا کہ وہ 18 کو جا رہے ہیں، میری تو 18 کو پیشی ہے، پر میں بھی جاتا۔ میرے خلاف پنجاب گورنمنٹ نے کہا کہ اس کی بیٹیں کینسل کرو، تو میری بات نہیں ہوئی خان صاحب سے۔ آج کل فون بعد میں کرو تو پہلے جو آڈیو ویڈیو ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں ان فونوں میں کیا رکھا، پرانے ہی فون ہونے چاہیے کوئی۔ یاسمین صاحبہ پہلے اتنی آسان ریکارڈنگ بھی نہیں ہوتی ہوگی سر؟ پتہ نہیں، یاسمین کا تو ایسے لگتا ہے کہ فون انہوں نے مسلسل ہی ریکارڈنگ پہ لگایا ہوا ہے۔ ساری توجہ جو ہے وہ آپ لوگوں کے فون کالز پر ہے۔ شیخ صاحب یہ بتائیں، رانا ثناء اللہ صاحب کے بھی ایک وارنٹ کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے جو غالباً 2022 اکتوبر میں نومبر میں۔ بیٹے چھوڑ، صبح میرا موڈ نہ آف کرا، تو اچھے دن کی بات ہے، کیا پتا چہرے اس پہ تعمیل نہیں ہو رہی نا شیخ صاحب، تو آپ ذرا تبصرہ نہ ہو، یہ اندر جا کے بھی گن کریں گے، باہر جا کے بھی گن کریں گے، پھر وہی کہتے ہیں میں نے مچھ جیل میں لے کے جا کے رکھنا ہے خان صاحب کو۔ چھوڑے پر خواب دیکھنے کی کوئی پابندی نہیں ہے، ایسے ہی لوگ کہا کرتے ہیں۔ اچھا شیخ صاحب میں ایک سینیریو کہہ رہا ہوں کہ اگر خدا نخواستہ جیسے آپ کے کینسل کرتے ہیں اور آپ کو جیل بھیجا جاتا ہے، آگے سے رانا صاحب بھی وہیں ملیں، کیا بات کریں گے آپ ان سے؟ یہ نہیں ہو سکتا، نیکی اور بدی کی دونوں طاقتیں ایک جگہ نہیں ہو سکتی، یہ مشت پروگرام اور میں اکٹھے نہیں ہو سکتے، ایسا نہیں ہوگا۔ یہ مگرمچھ اور یہ چمگادڑ یہ تو اپنے نام ہی سی ایل سے نکلوائیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جیل میں ایک ساتھ نہیں، میں ایسے ہی میں نے ہائپوتھیٹیکل سینیریو کی بات آتے ہیں، نام تو شرجیل میمن نے بھی نکلوایا اور نکل آتے ہیں نام، کوئی بات نہیں، باہر جا کے بھی کیا کریں گے۔ 4.5 سال یا 4 سال سے نواز شریف ہاؤس ریسٹ ہے، کیا زندگی ہے، ایک برگر کھانے کے لیے ہاؤس ریسٹ ہے۔ ادھر ہم جیل میں بھی دیسی پراٹھا کھاتے ہیں، خدا کی قسم، تڑکا لگا کے چنے کی دال کھاتے ہیں، گھی کا ڈبہ ساتھ لے کے جاتے ہیں دیسی گھی کا۔ شیخ صاحب ایسے نہ کہیں، عوام کا دل للچا رہا ہوگا جو ٹی وی پہ بیٹھے آپ کو دیکھ رہے ہوں گے۔ دیکھیں میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں، میں ہر روز صبح پراٹھا کھاتا تھا اور دیسی گھی کا تڑکا لگاتا تھا، چنے کی دال وہاں سے ملتی تھی، اس پہ تڑکا لگا کے کھاتا تھا، فرسٹ کلاس ناشتہ کرتا تھا، اور تندوری پراٹھا آپ کو تو کراچی میں نہیں ملتا ہوگا، یہاں ڈیالہ جیل میں ملتا ہے شیخ صاحب یہاں پہ۔ اچھا چلیے نیکسٹ ٹائم۔ تھینک یو سو مچ شیخ صاحب، بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اچھا جی، صبح آپ نے گفتگو ملاحظہ کی، مینیو بھی شیئر کیا انہوں نے کہا کہ وہ تو جیل تو سسرال ہے اور وہ خان صاحب سے بات کریں گے اور یہ وہ کیا وہ بتا رہے تھے۔ چلے